اللہ کی नाफरमानियां करने वाली कौमें कहाँ गई? अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला के रसूलों नबियों को झुटलाने वाली कौमें कहाँ गई? अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करने वाली कौमें कहाँ गई? सफ़े हस्ती से मिटा दिया गया। किसी पर आसमान से पत्थर बरसा दिए गए, किसी पर तूफान बहा दिया गया। ये सारी बातें हमें डरा रही हैं। कुरान मजीद के अंदर इन कौमों के वाक़यात लिखे हुए हैं, हमें डराया जा रहा है। एक काश के हम डरने वाले बन जाएं, एक काश के हम समझने वाले बन जाएं, एक काश हम नसीहत कबूल करने वाले बन जाएं, हमें देख कर नसीहत हो, हमें सुनकर नसीहत हो। एक काश हमें ऐसी आंख, ऐसा दिल, ऐसी सोच, ऐसा तफक्कुर, ऐसी ज़हनियत नसीब हो जाए कि हम नसीहत कबूल करने वाले बन जाएं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मैं अर्ज कर रहा था कि हज़रत सैयद अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप बाजारों में तशरीफ ले जाकर नेकी की दावत पेश करते। कोई मसला पूछने के लिए आता तो तसल्ली बख्श जवाब इरशाद फरमाते, दर्स देते। जो इल्म नहीं रखते थे इन्हें दर्स दिया करते, गाफिल को तंबीह फरमाते, हर मुनासिब मौके से जरूर फायदा उठाते। एक रोज आप बाजार से गुजर रहे थे कि आपकी निगाह चंद नौजवानों पर पड़ी जो बाजार में बैठे आपस में गुफ्तगू कर रहे थे, राहगीरों को कनखियों से देख रहे थे। आपने इन्हें नेकी की दावत पेश करते हुए इरशाद फरमाया, मुसलमानों का घर उसका कला होता है, इसमें वो अपनी जात और निगाह को महफूज रखता है। बाजारों में बिले वजह ना बैठा करो, ये बैठक इंसान को गाफिल कर देती है और इसके किरदार को जबरदस्त नुकसान पहुंचाती है। ये अंदाज था सैयद अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बाजारों में जाकर नेकी की दावत देते थे। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी का ये भी एक मदनी काम है कि बाजारों में जाकर नेकी की दावत देना। अल्लाह का दौरा बरा नेकी की दावत बिलखुसूस बाद शहरों में बुध को बाजार में नेकी की दावत देने का एक मामूल है कि हमारे इस्लामी भाई बाजारों में दुकान दुकान जाकर नेकी की दावत देते हैं। और हमारे मदनी इनाम में भी शामिल है कि जब आप नमाज के लिए जाएं तो नेकी की दावत देते हुए इस्लामी भाइयों को नमाज के लिए लेते हुए जाएं। तो मेरे वो इस्लामी भाई जो मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ में होने वाले दावत इस्लामी के अज़ीम शान 3 रोज़ा बैन अल-अक़वामी इज्तिमा में बयान सुन रहे हैं और इंटरनेट के जरिए मदनी चैनल के जरिए सुनने वाले देखने वाले इस्लामी भाइयों, आइए नियत कर लीजिए कि हम भी नेकी की दावत देंगे। नियत कर ले, दो हमें इस्लाम जो नियत कर रहा है वो हाथ उठाकर नियत करे, इंशाल्लाह मैं भी नेकी की दावत दूंगा। अता कर बाजारों में जाकर नेकी की दावत दूंगा, की तब नमाज के लिए नेकी की दावत दूंगा, एक एक को नमाजी बनाने के लिए नेकी की दावत दूंगा, की तब फैज़ान मदीना के हफ्तावार इज्तिमा में लाने के लिए नेकी की दावत दूंगा। फिरूं नेकी की दावत या रसूल अल्लाह, मैं बस देता फिरूं नेकी की दावत या रसूल अल्लाह। अता कर दो हमें इस्लाम की तबलीग का जज्बा, अता कर दो हमें इस्लाम की तबलीग का जज्बा, मैं बस देता फिरूं सुन्नत की दावत या रसूल अल्लाह, मैं बस देता रहूं नेकी की दावत या रसूल अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। हज़रत सैयदना मालिक बिन दिनार अलैहि रहमतुल्लाहिल गफ्फार फरमाते हैं, मरवी है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला ने फरिश्तों को हुक्म फरमाया कि फ़लाँ फ़लाँ गाँव को अज़ाब करो। फरिश्तों ने बड़ी आजिज़ी से इल्तिजा की, ए अल्लाह अज़्ज़ व जल इसमें फ़लाँ फ़लाँ तेरा नेक बंदा भी है। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, इसे अज़ाब देकर मुझे इसकी चीख व पुकार सुनाओ, क्योंकि इसका चेहरा मेरी नाफरमानियों को देखकर कभी भी मुतगय्यर नहीं हुआ। कितनी इबरत है इस रिवायत में, कितनी इबरत है। वो इस्लामी भाई जो नेकी की दावत देने में सुस्ती इख्तियार करते हैं, गफलत इख्तियार करते हैं, उन्हें इस रिवायत से डर जाना चाहिए।
ایک اور حدیث پاک میں اللہ عز و جل کے محبوب دانائے غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے، قسم اس کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یا تو تم اچھی بات کا حکم کرو گے اور بری بات سے منع کرو گے، یا اللہ عز و جل جلد تم پر اپنا عذاب بھیجے گا، پھر دعا کرو گے تمہاری دعا قبول نہ ہوگی۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، آپ نے دیکھا بگڑے ہوئے لوگوں کو نیکی کی دعوت پیش کرنا کس قدر ضروری ہے کہ لوگوں کو برائیوں میں مبتلا دیکھ کر باوجود قدرت ان کی اصلاح کی کوشش نہ کرنے والوں پر بھی عذاب آنے کی وعیدیں ہیں۔ تو یہ دعوت اسلامی کے عظیم الشان سنت و برے بین الاقوامی اجتماع میں جمع ہونے والے اسلامی بھائیوں اور انٹرنیٹ اور مدنی چینل کے ذریعے سننے والے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، نیت کر لیجئے کہ انشاءاللہ عز و جل خوب نیکی کی دعوت کی دھومیں مچائیں گے۔ یاد رکھیے کہ نیکی کی دعوت دینا بہت ضروری ہے۔ جی ہاں، جس کی سیرت کی جھلک آپ ملاحظہ کر رہے ہیں انہی سے روایت ہے، چنانچہ سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، تم نیکی کا حکم کرو ورنہ تم پر کسی ظالم بادشاہ کو مسلط کر دیا جائے گا جو تمہارے چھوٹوں پر رحم نہیں کرے گا۔ تمہارے نیک لوگ دعا کریں گے اور ان کی دعائیں قبول نہیں ہوں گی، وہ معافی مانگیں گے مگر ان کو معافی نہیں ملے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیکی کی دعوت دینے والا بنا دے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جوش ایمانی عطا فرمائے کہ جب ہم اس اجتماع سے جائیں تو سنجیدگی کے ساتھ اس پر عمل کرنے والے بن جائیں۔ نہایت سنجیدگی کے ساتھ آئیے اپنے کردار کا جائزہ لیجئے، اپنے گناہوں سے ہم سچی توبہ کریں، آئیے اپنے اندر اثر نو جوش ایمانی پیدا کرتے ہیں اور یہ مدنی سوچ بناتے ہیں کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل۔ انشاءاللہ عز و جل اگر ہم نے اپنی ذمہ داری کو سمجھ کر اللہ اور رسول عز و جل صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت میں ڈوب کر اس مدنی کام کا بیڑا اٹھا لیا تو اللہ و رسول عز و جل صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیار کی برکت سے انشاءاللہ ہمارا دونوں جہاں میں بیڑا پار ہوگا۔ ہم کو اللہ اور نبی سے پیار ہے، انشاءاللہ اپنا بیڑا پار ہے۔ تو میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، الحمدللہ عز و جل دعوت اسلامی کے سنتوں کی تربیت کے مدنی قافلوں میں عاشقان رسول کی صحبت کی برکت سے دنیا اور آخرت کی ایسی سعادتیں ملتی ہیں کہ نہ پوچھو بات۔ آپ کی ترغیب کے لیے ایک مدنی بہار آپ کے گوش گزار کرتا ہوں۔ چنانچہ پاکستان کے صوبے پنجاب کے ایک اسلامی بھائی کا بیان ہے، میں دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں تربیتی کورس کے لیے آیا ہوا تھا۔ اس دوران ایک دن جمعہ رات کو صبح تقریباً 4 بجے پیٹ کے بائیں جانب اچانک درد اٹھا۔ درد اس قدر شدید تھا کہ 7 انجیکشن لگے تب آرام آیا۔ حسب معمول جمعہ رات کو ہونے والے سنت و برے اجتماع کے لیے مدنی مرکز فیضان مدینہ میں شام کو حاضر ہوا۔ رات 10 بجے پھر درد شروع ہوا مگر اجتماع میں مانگی جانے والی اجتماعی دعا کے وقت ٹھیک ہو گیا۔ 1 گھنٹے بعد پھر بہت شدید درد اٹھا، ڈاکٹر نے 3 انجیکشن لگائے، پھر کچھ افاقہ ہوا، ڈرپ چڑھتی، الٹرا ساؤنڈ بھی کروایا مگر ڈاکٹروں کو درد کا سبب سمجھ میں نہ آیا۔ میں اسپتال میں پڑا تھا، وہاں مجھے معلوم ہوا کہ میرے ساتھ والے اسلامی بھائی جو یہ بھی تربیتی کورس میں آئے تھے، اب ان کے جو تربیتی کورس کے ساتھی اسلامی بھائی تھے وہ سنتوں کی تربیت کے مدنی قافلے میں 12 دن کے لیے سفر کی تیاری کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر نے سفر سے بطیرہ روکا مگر مجھ سے نہ رہا گیا۔ میں ڈیرہ بگٹی بلوچستان جانے والے مدنی قافلے کا مسافر بن گیا۔ کیسا جذبات ہے، ذرا غور تو کیجئے۔ ڈیرہ بگٹی جاتے ہوئے راستے میں تھوڑا سا درد ہوا، پھر وہاں سے ہم نے سوئی، جو بلوچستان کا شہر ہے، سوئی آ کر جمعہ رات کے سنت و بر اجتماعات میں شرکت کی اور پھر ڈیرہ بگٹی واپس آ گئے۔ الحمدللہ عز و جل مدنی قافلے کی برکت سے درد ایسا دور ہوا گویا کبھی تھا ہی نہیں۔